بسم الله والصلاة والسلام على آه رسول الله أما بعد في 144 أي نمبر 13 14 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن, الرحمن الرحيم حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها يعصي الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله ہیں ومت اللہ و رسول جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا یدخلح جنت من تقی الحات وہ داخل ہوگا اس جنت میں جس کے نیچے سے نہریں چلتی ہیں خالدین افیہ اس جنت میں ہمیشہ رہیں گے وزار قلف العظیم اور بہت, بہت, بہت بڑی کامیابی ہے گے ہم یاص اور جو نافرمانی کرے گا اللہ کی و رسول اور اس کے رسول کی و یا ہو اور اللہ کی مقرر کردہ حدوں سے تجاوز کر جائے گا آگے نکل جائے گا یہ تو و نالم خالدن ہم اس کو جہنم کی آگ میں داخل کریں گے جس میں وہ ہمیشہ رہے گا والذ مہین اور اس جہنم میں آزاد ہوگا رسوا کرنے والا دل کا حردود ہوا اللہ ابو العزم نے وراثت کے احکامات بیان کرنے کے بعد فرمایا یہ وراثت کے احکام اللہ کی حدیں ہیں اللہ نے حدیں مقرر کر دی اب کیا ہے وہ میوں تھی اللہ جو ان کا خیال رکھے گا جو اپنی وراثت اللہ کے احکامات کے مطابق تقسیم کرے گا یدخل وہ جندہ دے اللہ اس کو جندہ دے گا لیکن وہ جنت جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں خالدین افیہ وہ ہمیشہ اس میں رہے گا ذالک الفوز العظیم فرمائیے اصل کامیابی بعض لوگ سمجھ بیٹھتے ہیں دوسرے کا حق مار کے کھا لینا یا دوسرے کا حصہ اپنے نام کروا لینا کامیابی ہے کسی کا حصہ کسی کا پلاٹ اپنے نام پہ کروا لینا بہت بڑی کامیابی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کامیابی وہ نہیں ہے وہ نقصان ہے گھاٹا ہے دینا پڑے گا کل قیامت کے لیے اصل کامیابی یہ ہے کہ ہر حق دار کو حق پہنچا دو حق دے تو یہ اصل کامیابی ذالک الفوز العظیم بڑی کامیابی کہاں ہے کسی کا حق مارنا نہیں جو حق مارے گا وہ محروم ہوگا جو حق دے گا اسے جنت ملے گی اور اصل کامیابی بڑی کامیابی یہ ہے قرآن کے ایک اور مقام بھی اللہ تعالیٰ نے سورہ معاہدہ کے اندر فرمایا ہے جو بندہ اللہ کی تقسیم کے مطابق قرآن کے مطابق مال کو تقسیم کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہوا ہو وہ لائی لہم فو کی آپ جو رہیے جو بندہ قرآن کے اصولوں کے مطابق ہر حق دار کو حق پہنچا دیتا ہے اللہ اس کے مال میں زمین سے بھی آسمان سے بھی برکت نازر کرتا ہے یعنی آسمان سے بھی برکتیں آتی ہیں زمین بھی تحت عر ہی اس کے پاؤں کے نیچے سے بھی برکتیں نکلیں گی آسمان سے بھی برکتیں آئیں گی تو یہ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں ایتوں میں اصول سمجھا دیا ہمیں پیچھے وراثت کے احکام سمجھا دیے ہیں دو آیات میں ان دو آیات نے بالکل واضح ہمارے سامنے کر دیا ہے اگر تم اطاعت کرو گے زمین سے بھی اللہ تعالیٰ خزانے نکالے گا تمہارے لیے آسمان سے بھی نکالے گا اور تمہاری رزق میں برکت ہوگی لیکن دوسرے نمبر پر وہ میں یہاں اگر نا کی اگر وراثت کی تقسیم اپنی مرضی سے کی کسی کا حق مار لیا کسی بھی طریقے سے تو فرمایا وہ تماعت کا حدودہ ہو اللہ کی حدوں کی تجاوز کی یقین ہنارن خالدن فریحہ اللہ نہ صرف اسے جہنم کی آگ میں پھینکے گا والا وہ عذاب موہین اس کے لیے رسواق اور نداب ہے تو یہ اصل میں گھاٹے کا سودا ہے یہاں بات سمجھائی جا رہی ہے اللہ کے حکم کی اہمیت کی اللہ کے احکام ہے نا پیچھے بیان ہوئے تو اللہ کے احکامات کی اہمیت ہونی چاہیے دین پتہ بندے کو دین بھی پتہ ہو پتہ بھی ہو اللہ نے یہ حصہ کر کیا ہے بندہ وقت ہی نہ دے تو جو اللہ کے حکم کو وقت نہیں دے گا اللہ بھی اسے کوئی وقت نہیں دے گا اللہ اسے جہنم کی آگ کے اندر جو ہے وہ پھینک دے گا اس والے سے احادیث ہیں نبی علیہ صاحب السلام کی ایک حدیث ہے ہوں رضی اللہ تعالیٰ ہو انہی آیات کی تفسیر میں حدیث بیان کرتے ہیں کہ ایک بندہ ستر سال اس نے وہ کام کیے جو نیک لوگ کام کرتے ہیں نیک لوگوں کی طرح ستر سال اس نے عبادت کیا اور ستر سال کے بعد وہ بیمار ہو گیا ہمارا الموت موت میں مبتلا ہو گیا اس نے وصیت کی اور وصیت میں کسی کا حق مار دیا ایسی وصیت کرتا ہے جس وصیت میں اس نے کسی کا حق مارا کسی کو زیادہ دے دیا کسی کو کم کم دے دیا ابو رضی اللہ کو فرماتے نبی علیہ وسلم نے فرمایا اس کی یہ وصیت اسے جہنم کے اندر لے جائے گی ایک بندہ ستر سال ایسے عمل کرتا ہے جیسے نافرمان لوگ عمل کرتے ہیں لیکن ستر سال بعد وہ بیمار ہوا اس نے وصیت کی اور وصیت اس کی عدل اور انصاف پہ مبنی تھی اللہ تعالیٰ کو یہ عمل اتنا پسند آیا اللہ نے اسے جنت دے دی اور آگے ابو رضی اللہ تعالیٰ تک فرماتے ہیں یقین کے لیے قرآن کی یہ دو آیات پڑھ لو کہ جو عدل و انصاف کرے گا اللہ تعالیٰ اسے جنت دے گا اور جو وصیت میں عدل و انصاف نہیں کرے گا کسی کا حق مارے گا اللہ اسے جہنم دے گا اور دوسری حدیث میں ساٹھ سال کے الفاظ ہے کہ ایک بندے نے ساٹھ سال اچھی عبادت کی ہے ساٹھ سال کے بعد ایک ایسی وصیت کرتا ہے جس میں کسی کا حق مار گیا اللہ اس کو جو ہے وہ جہنم کا ایندھن بنا دے گا تو یہ تو بالکل واضح ہے مفتی اکترمان عابد حافظ اللہ تعالیٰ سے کسی نے مسئلہ پوچھا تھا ایک بندہ وراثت میں سے کسی کا حق کھا جائے ان کا آگے سے جواب پتہ ہے کیا تھا انہوں نے کہا تھا صرف ایک نسل نہیں سات آٹھ نسلیں بھی اگر ان کو پتہ چلتا جائے کہ ہمارے دباؤ اجتا نے فلاں کا حق مارا تھا وہ ساٹھ آٹھ دس نسلیں بھی نیچے چلے جائیں ساری کی ساری مجرب ہے اور اس آیت کے ساتھ ساری جہان بھی ہے اگر کسی کو پتہ چل گیا میرے دادے نے پردادے نے فلاں کا حق مارا تھا اور میں دے بھی سکتا ہوں اسے اس کا حق واپس کرنا چاہیے یہ اتنا سنگین مسئلہ ہے نبی صاحب اور پھر حدیث بھی ہے نا ساتھ یہ فتویٰ انہوں نے اپنی طرف سے نہیں دیا حدیث بھی ہے نبی رسعت نے بنا جو گوشت حرام سے پروان چڑھتا ہے وہ جنت میں داخل ہو ہی نہیں سکتا آپ نے کسی کا حق کھا لیا بچوں کو کھلا دیا وہ سلسلہ اسی طرح آگے چلتا رہا وہ پلاٹ آپ کا نہیں تھا وہ مکان آپ کا نہیں تھا کسی اور کا تھا تو وہ آپ اس میں رہ رہے آپ وہ کھا رہے ہیں آپ کی اولاد اس میں ہے سب کو پتہ ہے نیچے اچھا اس میں ایک چیز یہ بھی ہوتی ہے بعض لوگ کہتے ہیں جی وہ جو جی بڑوں نے فیصلہ کر دیا ہم کیا کریں خاص طور پہ یہ معاملہ آتا ہے بہنوں کے حوالے سے وہ جی بڑے بھائی نے فیصلہ کر دیا ہے یا بھائیوں نے مل کے فیصلہ کر دیا ہے بہن کو صرف اتنا ہی دے رہا اچھا ایک بھائی بڑا اپنی طرف سے ہمدرد بن کے جاتا ہے بہن کے پاس وہ جی بھائیوں نے فیصلہ کیا ہے یہ حق تجھے اتنا ہی دینا تھا اب ہم کیا کر سکتے ہیں ہاں اگر مجھ سے لینا ہو تو لے لو وہ بہن بیچاری سوچتی ہے تین چار بھائیوں نے کھا لیا ہے تو اب اس سے میں کیا لوں وہ اس کو معاف نہ دیں ماحول ایسا بنایا جاتا ہے کہ اگلا بندہ پاس جو ہے نا وہ چھوڑ ہی دے آپ کو پتا ہے وہ میرا حق نہیں ہے آپ اسے کیوں یہ بات کہہ رہے ہیں اگر مجھ سے لینا تو لے بھائی دو اسلام کہہ رہے دو دو بھائی یہ تیرا حق ہے اگر وہ معاف بھی کرے تو اسے سمجھائیں بھی یہ تیرا حق ہے یہ میں نہیں دے رہا یہ اللہ دے رہا ہے تمہیں ہم تو دے نہیں رہے اللہ نے تو ہمیں ڈبل دیا ہے بہن کو ایک حصہ دیا ہے تو ہم یہ بہانے تراشتے ہیں کسی نہ کسی طریقے سے وہ ہمیں معاف ہی کر دیں چھوڑ ہی دیں ہمیں اور ہم بری ہو جائیں گے ایسے بری نہیں ہوں گے اگر کسی نجائز طریقے سے اس سے تم نے معاف کروایا ہے تو یہ یہ مسئلہ ہے تو جو گوشت حرام پہ بلتا ہے وہ جنت کے اندر داخل نہیں ہوگا ٹھیک ہے نا تو وہ مشہور حدیث بھی ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ چار سوال کے بغیر بندے کو ہلنے نہیں دے گا اس میں مال کمایا کہاں سے تو کون سے ذرائع سے مال آیا بندہ بڑا تھا اسے وراثت کا حصہ مل گیا لاکھوں روپیہ مل گیا کچھ اب اس کا اچھا کاروبار ہے بڑا کاروبار ہے لیکن اس وراثت کے حصے میں کسی اور کا حق بھی تھا کسی بہن کا کسی بھائی کا حق بھی تھا تو وہ جو اتنا بڑا تھا اس نے سیٹ اپ کھڑا کیا ہے اس کے اندر حرام کی آویدش ہے تو آگے نسلوں تک جائے گی تو یہ بہت بڑا جرم ہے چھوٹا جرم نہیں ہے اس حوالے سے ایک اور حدیث ہے نبی رسم اللہ وسلام کے زمانے میں امرام بن حسین رضی اللہ کا فرماتے ہیں ایک بندے کے پاس دس غلام تھے صرف دس غلام اور اس کا ورثہ ہی نہیں تھا مرنے سے پہلے اس نے دس کے دس صدقہ کر دیا ابھی ہم نبی رساب اسلام کے الفاظ سنیے آپ ریساب اسلام نے فرمایا میرا دل نہیں کہتا اس کا جنازہ بڑھا دیں دس ہی غلام تھے اس نے سارے صدقہ کر دیا وارثوں کو محروم کر دیا اب اس کے بلا صاحب مانگتے بے اللہ کے بندے اللہ نے تجھے دیا سارے صدقہ کر دیا تو اللہ کے راستے میں اس نے دیا ہے. کسی اور کو نہیں دیا تو کسی کا حق دیا نا اس کا اپنا نہیں تھا اس کا اپنا تو ایک بڑا تین تھا وہ جو صدقہ کر سکتا ہے لیکن اس نے سارا ہی کر دیا بل کسی اور کا حق اٹھا کے اللہ کے راستے میں یہ بھی نبی رساد صاحب نے فرمایا صحیح حدیث ہے میرا دل نہیں کہا تھا اس کا جنازہ پڑھانے کو لیکن آپ نے پڑھا دیا تھا لیکن آپ نے اس کو پسند نہیں کیا تو یہ معاملہ بڑا اہم ہے برحال اللہ تعالیٰ بندے سے نیکی کی توفیق ہے ایمان کمزور ہو جاتا جب انسان اللہ کی نافرمانیوں پہ کرتا ہے کسی کا حق مارتا ہے اللہ بندے اور بندے کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے اب دو ہی حدیثیں نا جو بندہ اللہ کی بات مانتا ہے اللہ اس کا ہاتھ بن جاتا ہے بازو بن جاتا ہے حدیث بڑی آتے یعنی نیکی کی توفیق ملتی ہے اور جو کسی کا حق مارتا ہے اللہ اس کے اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے اللہ اس کو نیکی کی توفیق اس سے جو ہے وہ کھینچ لیتے ہیں نبی رسع السلام زبان اللّہ المال امن حلال امن حرام ہمارے جب قیامت ایک ایسا زمانہ آئے گا لوگ پرواہ نہیں کریں گے کہاں سے آ رہا ہے بس آ رہا ہے ٹھیک ہے وہ یہ سوچے گا ہی نہیں امن حرام امن حلال حلال ہے حرام ہے اسے اس بات سے پرواہ نہیں ہوگی وہ گا بس آ گیا بس ٹھیک ہے مجھے مل گیا مجھے کیا میرے نام لگ گیا مجھے کیا بس لگا دیا تو کیا کروں اب میرا ہی ہے پرانے مجید میں یہاں تک بات موجود ہے اگر ایک بندہ کسی کا حق مارنے کے لیے عدالت بھی چلا جائے عدالت سے مور بھی لگا لے فیصلہ اس کے حق میں بھی آ جائے لیکن وہ اس کا نہ ہو تو وہ بھی حرام ہے قرآن نے بالکل وعدے کیا ولاقل فریق جج کے پاس قاضی کے پاس حکام کے پاس اس غرض سے مت جاؤ کہ جا جن میرے حق میں فیصلہ کر دینا ہے میرا اس کے ساتھ تعلق اچھا ہے اگر وہ تیرے حق میں فیصلہ بھی کر دے گا شرح طور پر وہ تیرے لیے حلال نہیں ہے وہ حرام کا حرام ہی ہے تو بہرحال اس سے دعائیں قبول نہیں ہوتی وہ واضح حدیث سنی ہے بالا کابت اللہ کے ساتھ اس کا گلاب پکڑ کے دعا کرے اللہ بندے کی دعا قبول نہیں کرتا تو یہ معاملہ بڑا ہی اہم معاملہ ہے بڑا ہی سنگین معاملہ ہے آپ صرف اپنا نقصان نہیں کرتے جو بھی یہ کام کرتا ہے وہ صرف اپنا نقصان نہیں کرتا آگے نسلوں کا بھی نقصان کرتا ہے پھر دے دو نیچے نسل کو پتہ بھی چل جائے نا کہ حرام پھر دیا نہیں جاتا دینا مشکل ہو جاتا ہے وہ بڑھ جاتا ہے نا اب دینا مشکل ہے تو اگلی نسل کے لیے بھی پریشانی بنتی ہے اس لیے کسی کا حق کھانا فرما ایسا ہی ہے تو کسی کا حق کھاؤ گے وہ اچان تک دوتا دو ہو یدھ دو خلو نہ تو دونوں آیات ہمارے سامنے ہیں اگر ہم دین کو ترجیح دیں گے یدھ خلو جنا دیں ذالک الفوز اللہ بہت بڑی کامیابی ہے لیکن اگر دنیا کو ترجیح دیں گے کسی کا حق کھا جائیں گے پتہ بھی ہے میرا نہیں ہے مجھے مل گیا لیکن میرا نہیں ہے, میں واپس کر دوں اپنا حصہ تو واپس کروں اگر سارے بھائیوں نے غلط فیصلہ کری بھی ہے تو وہ, وہ بات ان پر ہے میں کم از کم اپنا حق لوں باقی ان کو دے دوں میرا نہیں ہے جس کا ہے یہ اس کو دو تو جو بندہ ایسا کرے گا اسے جنت مل جائے گی جو حق کھا لے گا اس کے لیے جہنم ہے اللہ تعالیٰ میں عمل کرنے کی توفیق کے لیے وہ آپ دعوت رہے